والذنب جاء مني، العفو منك إلهي، والذنب جاء مني، والظن فيك جميل، حسن يا ربي ظني، والظن فيك جميل. یہ بھی یاد کر لیں، اگر دل میں دو ارادے ہوں لوگوں میں بھی چرچا ہو جائے. اصل مقصود کیا ہے؟ اللہ راضی ہو. لیکن تھوڑا سا یہ ہے کہ لوگ بھی کہیں جی کام بڑا چنگا کیتا ہے نے. 10% بھی ہو، اللہ اس 90% سے ہاتھ اٹھا لیتا ہے. کہتا جس کے لیے 10% کیے ہیں سارا ثواب اس سے مانگ، میرے پاس تیرے لیے کچھ بھی نہیں. کہتا جس کے لیے یہ بہت بڑی مصیبت ہے تنہائی میں اپنے رب کے سامنے رو کر اس ریاکاری، یہ بہت بڑی مصیبت ہے تنہائی میں اپنے رب کے سامنے رو کر اس ریاکاری سے اللہ کی پناہ مانگا کرو. صحیح الجامع میں ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرک اس امت میں چونٹی کی چال سے زیادہ پوشیدہ ہے. چونٹی چل رہی ہو، آواز آتی ہے اس کی، چونٹی نے کون سی ہیل کی جوتی پہنی ہوئی ہے؟ ہماری ہیل کی جوتیاں پہن کے نکلتی ہیں، دو بلڈگوں میں آواز آتی، ٹک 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 کرتی جاتی ہیں. اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے. جمیل حسن یا ربی ظنی، حسن ظنی، العفو منك الہی، والذنب جاء مني، العفو منك إلهي، والذنب جاء مني، والظن فيك جميل، حسن يا ربي ظني، والظن فيك جميل، حسن يا ربي ظني، حسن ظني. يا ربي أنت رجائي، أنت يا مجيب دعائي، يا ربي أنت رجائي، أنت يا مجيب دعائي، اغفر يا ربي ذنوبي، واستر يا ربي عيوبي، اغفر يا ربي ذنوبي، واستر يا ربي عيوبي، أنت مولاي، ارحمني واعف عني، أنت يا معين أعني، ارحمني واعف عني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. كبيرا گناہ اللہ مجھے اور آپ سب کو ان گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. کبیرہ گناہوں میں سے ایک بہت بڑا گناہ کاہنوں اور نجومیوں کی تصدیق کرنا. ہمارا معاشرہ
وہ انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کا ماحول ہو، وہاں یہ بیماری وائرس کی طرح پھیل چکی ہے۔ چھوٹی سی بات، چھوٹا سا مسئلہ، کوئی اس نجومی کے در پہ گر رہا ہے، کوئی اس کاہن کے در پہ گر رہا ہے، کوئی اس کے سامنے ہاتھ پھیلا کر بیٹھا ہے، کوئی اس کے سامنے ہتھیلی پھیلا کر بیٹھا ہے، کوئی اس سے قسمتوں کا حال پوچھتا ہے، کوئی بنگالی بابا کے چکر لگاتا ہے، کوئی ملتانی بابا کے چکر لگاتا ہے، کالے علم کے کاٹ پلٹ کے ماہر کے پاس جاتا ہے۔ اور یہ دلیل ہے کہ اکثریت جو ان درگاہوں پر، ان دروں پہ جا کے گرتی ہے، ان کا رب سے رشتہ رہا ہی نہیں۔ جس کا تعلق اپنے رب سے ہوتا ہے وہ رب کے در پہ آتا ہے، وہ رب سے مانگتا ہے، وہ رب کے سامنے جھکتا ہے، اور اسے یہ یقین ہوتا ہے اللہ نے خیر کی جو چیز میرے لیے لکھ دی ہے اسے کوئی نہیں ٹال سکتا، جو شر مالک کی طرف سے مجھے ملنے والا ہے میرے گناہوں کی وجہ سے، آزمائش کی طور پہ، اللہ اگر وہ شر میرے اوپر بھیجنا چاہے کائنات مل کے بھی اس آنے والی مصیبت کو نہیں ٹال سکتی۔ جوں جوں ایمان کمزور ہوتا ہے، عقیدہ کمزور ہوتا ہے، اسی طرح تعلق اللہ مالک کے در سے ٹوٹ کر نجومیوں کے پاس، ستارہ پرستوں کے پاس، کاہنوں کے پاس جڑتا ہے۔ بخاری و مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز ادا کی اور اس رات بارش ہوئی تھی۔ امام الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام صحابہ کرام سے پوچھتے ہیں، تم جانتے ہو میرے رب نے آج کیا فرمایا ہے؟ کہا، اللہ و رسولہ اعلم، اللہ جانتا ہے یا اس کا حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں؟ کہا، اللہ نے فرمایا ہے، مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام فرمانے لگے، تمہارا مالک فرماتا ہے کہ آج کی صبح کچھ لوگوں نے حالت ایمان میں کی ہے، کچھ نے حالت کفر میں کی ہے۔ صحابہ کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حالت ایمان اور کفر کیوں؟ کا ایک بارش کی وجہ سے۔ آج کی رات جو بارش برسی ہے، جس نے صبح ہو کر یہ کہا، یہ بارش اللہ کا فضل، اللہ کا کرم، اللہ کی رحمت ہے، وہ مومن ہو کر اٹھے ہیں، وہ حالت ایمان میں اٹھے ہیں۔ اور جس نے کہا یہ فلاں ستارے کی وجہ سے، یا آج کی زبان میں اگر اس کی تشریح کی جائے، فلاں بابا جی کی وجہ سے، فلاں درگاہ پر نظر و نیاز چڑھاوا، چادر چڑھائی تھی اس کی وجہ سے، جس نے اس بارش کی نسبت اللہ مالک سے توڑ کر غیر اللہ کی طرف جوڑی، انہوں نے صبح کی ہے کفر کی حالت میں، حالت ایمان میں ان کی صبح نہیں ہوئی۔ ابو داؤد میں ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو شخص کسی کاہن کے پاس، نجومی کے پاس آتا ہے، گلی گلی بیٹھے ہوئے ہیں نا نجومی دکانیں کھول کر، اور جس کا کاروبار ابھی دکان کی سطح تک نہیں پہنچتا وہ فٹ پاتھ پہ ہی بیٹھ جاتا ہے کہ ہائی لیول کے جاہلوں کو دکاندار لوٹ لیں گے، اور جاہلوں کو، غریبوں کو لوٹنے کے لیے فٹ پاتھ پہ نجومی پروفیسر کا بورڈ کافی رہے گا۔ تختی دیکھ کر تو گمان ہوتا ہے کہ جیسے یہ کسی عالم فاضل کا اجرا ہے، لیکن دوسروں کی زندگی بدلنے کے دعوے دار خود فٹ پاتھ نشین ہیں۔ وہ محبت ہم نہیں کراتے کہ کسی کو محبت کرانا ہے، معلومات جیسے کہ آپ دیکھا تو بیٹھ گیا تو بولا کہ محبت کرانا ہے، کیا کرانا ہے، کیا نہیں کرانا ہے، لیکن اس میں محبت وغیرہ کی تھوڑے بات چیت چلتا ہے۔ علماء کہتے ہیں کہ عاملوں اور پیروں کے دعوے فراڈ ہیں، اور ان خرافات کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، پر عمل کبھی نہیں ہوتا۔ اس جدید دور میں بھی لوگ مختلف شاہراہوں پر بیٹھے ان عامل باباؤں پر یقین رکھتے ہیں،
اور جانتے بوجھتے بھی عبرت حاصل نہیں کرتے. کچھ لوگ بیوقوف بناتے ہیں اور کچھ بیوقوف بن جاتے ہیں. اے امت اسلام, جس نبی کا آپ نے کلمہ پڑھا ہے وہ فرما رہے ہیں جو کسی کاہن کے پاس جائے, نجومی کے پاس جائے, اس سے کوئی بات پوچھے, پھر اس کی تصدیق کر دے, گناہ یاد کیجئے گا جس سے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام شدید ڈرا رہے ہیں اور بڑی سخت وعید ہے. جو کسی کاہن کے پاس گیا, کسی نے حائضہ عورت سے جمع کیا, یا بدفعلی کی اپنی بیوی سے, یہ انسان کتنا بڑا مجرم ہے. امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس نے اس دین کا انکار کر دیا جو محمد پر نازل ہوا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. کاہن کے پاس جا کر آپ تو قسمت کا حال پوچھنے کے لیے بیٹھ گئے, کاروبار کے مستقبل کی خبریں لینے کے لیے بیٹھ گئے, اور اس ایک جرم کی وجہ سے مصطفیٰ علیہ السلام نے کیا فرمایا, گویا اس نے محمد پر نازل ہونے والے شریعت کا انکار کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح مسلم میں ہے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کوئی شخص کسی نجومی کے پاس جائے, کسی چیز کا سوال کرے, پوچھے اس سے یہ ہاتھ دیکھ کر بتاؤ لکیریں کیا کہتی ہیں, میری اولاد کیسی رہے گی, میرا کاروبار کیسا رہے گا, میرا سفر کیسا رہے گا. نجومیوں کے پاس جاتے ہیں نا, یہ رشتہ فلاں جگہ پہ ہو رہا ہے, زائچہ لگا کر زائچہ بنا کر بتاؤ, اور وہ بیٹھتے ہی پوچھ رہا ہے تیری مادہ کی نا ہے. ایک ٹوٹکا یاد کر لیں, جو شخص, جو تعویذ فروش آپ اس سے کچھ مسئلہ پوچھنے جائیں یا اس کے پاس کوئی آدمی پھنس رہا ہو, وہ نسخہ لے لے اور یاد کر لے کہ یہ دو نمبر آدمی ہے, یہ مواحد ہے یا جادوگر ہے, یہ قرآن حکیم کی آیات پڑھ کے دم کرے گا یا شیاطین کی عبادت کر کے مجھے بھی کفر کے راستے پہ چلائے گا. اگر کوئی یہ پوچھے تیری ماں کا کیا نام ہے تو یقین کر لو یہ پکا جادوگر ہے, یہ شیطان کی عبادت کر کے, شیاطین کی خدمات وصول کر کے یہ سارا ماجرا کر رہا ہے, اس کا شریعت محمدیہ کے ساتھ تعلق نہیں, یہ جادوگر ہے. جو شخص کسی نجومی کے پاس جائے اور اسے سوال کرے, محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 40 راتوں تک اس کی کوئی نماز بھی اللہ قبول نہیں کرتا. ہمارے ہاں تو اسے گناہ ہی نہیں سمجھتے نا, وہ بورڈ لگا کر بیٹھنے والے بھی اسلامی فال نامے کی بورڈ لگاتے ہیں, نوری علم کا بورڈ لگاتے ہیں, اور ان نجومیوں, ان کاہنوں کے پاس جا کر سوال کرنے والا امام الانبیاء علیہ السلام فرماتے ہیں 40 دن راتوں تک اس کی کوئی نماز قبول نہیں ہوتی. ابو داؤد میں ہے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے علم نجوم سیکھا اس نے جادو سیکھا, جس نے نجومیوں کا علم سیکھا اس نے جادو سیکھا, اور جو جادو سیکھتا ہے وہ کفر سیکھتا ہے.